کشمیر سے، فلسطین سے سب سے زیادہ اہم مسئلہ ہے کہ ہمارے لوگ اغوا ہو رہے ہیں۔ اب کوئی چار پانچ دن پہلے بلوچستان یونیورسٹی سے دو اسٹوڈنٹس کو اغوا کیا گیا ہے۔ اچھا، پہلے تو گھروں سے اغوا کرتے تھے تو لوگ گھروں میں نہیں رہتے تھے، جاتے تھے کہیں پہاڑ میں، کہیں اور کسی کے پاس چھپ جاتے تھے۔ اب تو حالات اس طرح ہے کہ ہمارے لوگوں کو یونیورسٹیوں سے، اسکولوں سے اٹھایا جا رہا ہے، اور ابھی تو ہم پر تعلیم کے راستے بھی، دروازے بھی سرکار ہم پہ تعلیم کے راستے بند کر رہی ہے۔ تو جناب، اس مسئلے میں سارے ایوان سے گزارش ہے، سارے ایوان سے جتنے بھی یہاں موجود اراکین بیٹھے ہیں، سب سے میں گزارش کرتا ہوں کہ یہ جو انفورسڈ ڈسپیرنس ہے، یہ جو اغوا ہوئے ہمارے لوگ، ان کے خلاف آپ سارا اسمبلی کھڑے ہو کر احتجاج کریں، سارا اسمبلی ہو کر مطالبہ کریں اسلام آباد سے، آرمی چیف سے، انٹیلیجنس ایجنسی سے کہ ہمارے لوگوں کو آپ کیوں اغوا کرتے ہیں؟ اگر ہمارے لوگوں کے خلاف کوئی کیس ہے تو آپ اس کو عدالت میں کھڑا کریں، آپ اس کو قانون کے مطابق سزا دیں۔ آپ اٹھا کے نہیں جاتے، اس کو مار کٹائی کر کے ایک دن اس کی بس ہوتا ہے کسی گلی میں، کسی کنویں میں اس بدبخت کا لاش پڑا ہوگا۔ تو جناب فکر، اس بارے میں میں سارے ایوان سے، میں خصوصاً سردار صاحب سے میں گزارش کروں گا، میں اپنے دوسرے ساتھیوں سے سب سے گزارش کرتا ہوں کہ مسنگ پرسن کے بارے میں ہمارا موجود ایوان ایک پالیسی بنائے۔ ہم مسنگ پرسن کی پرزور مذمت کرتے ہیں، جو بھی کر رہا ہے پرزور مذمت کرتے ہیں، اس کے بارے میں آپ پالیسی بنانا چاہیے جناب اسپیکر۔ شکریہ۔